अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 12 दिसंबर 2018 है। दोस्तों, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ, ताकि ममलिकत में जो गैर मुल्की अफराद हैं वो कानूनी जो यहाँ के कवानीन में तब्दीली आती है उससे बाखबर अच्छी तरीके से रह सकें। मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी आप हजरात को मिल सकेगी। दोस्तों, वजारत अमल और वजारत तजारत और दीगर सिक्योरिटी इदारों की रियाद के साउथ के इलाके में एक रहायशी बिल्डिंग पर छापामार कार्रवाई करके उन्होंने कार्रवाई की है, जिसमें उन्होंने 45 से ज़ायद गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ़्तार कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक इस बिल्डिंग में बहुत से गैर मुल्की अबाया सीने का काम करते थे। इस बिल्डिंग को उन्होंने फैक्ट्री बनाया हुआ था। ये लोग अबाए और मुख्तलिफ़ अक़साम की रेडीमेड ख़वातीन के गाउन और मलबूसात तैयार करके रियाद के शॉपिंग सेंटर में सप्लाई भी करते थे। इनके पास से मशीनें और कुछ गैर मुल्की ब्रांड के लोगो भी जब्त कर लिए गए हैं। इस छापामार कार्रवाई में इन लोगों को प्रोसिक्यूशन के हवाले करने के बाद इनसे इन तमाम दुकानों की और मॉल्स की तफसीलात भी ले ली गई हैं जिस पर ये सप्लाई करते थे, और उन पर भी छापा मारा गया है, क्योंकि वो दुकानें जालसाजी करते हुए इन ब्रांड्स के लोगोस लगाकर गैर कानूनी और गैर मुल्कियों से अबाया ख़रीदते थे और कपड़ों की सिलाई का काम करवा रही थीं। इन तमाम दुकानों को सील करके दुकानदारों के ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसी तरह की छापामार कार्रवाई जद्दा के मुख्तलिफ़ इलाकों में भी गैर मेयारी और एक्सपायर खाने पीने की अशिया फ़रोख्त करने वाले, होटलों में नामुनासिब सफाई का इंतज़ाम न करने वालों के ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लेते हुए 1600 से ज़ायद दुकानदारों और ताजरों को वार्निंग जारी कर दी गई है। कुछ संगीन खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने भी आयद किए गए हैं, जबकि कुछ ताजरों को गिरफ़्तार भी किया गया है। गैर मेयारी अशिया को ज़ब्त करके ज़ाया कर दिया गया है। ये सऊदी हुकूमत की एक बेहतरीन और एक बड़ी कार्रवाई है, जो कि गैर कानूनी और गैर मुल्की जो कि जाली चीज़ें फ़रोख्त करते हैं, ममलिकत में इंसानी सेहत से खेलते हैं, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई है। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से शुरा अराकीन में नमाज के औकात में पेट्रोल स्टेशंस और फार्मेसीज़ यानी सदलिया या मेडिकल स्टोर को खुले रखने पर ज़ोर शोर से बहस जारी है। एक ख़बर ये भी आई है कि मजलिस शुरा इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि नमाज के औकात में फार्मेसीज़ और पेट्रोल पम्प खुले रखे जाएँ, ताकि लोगों को परेशानी से बचाया जा सके। दूसरी जानिब शेख साले अल मगसी का कहना है कि दुकानों, सदलिया या पेट्रोल पंप्स किसी सूरत में नमाज के औकात में नहीं खोले जाएंगे। अजान के बाद अगर सबसे ज़रूरी चीज़ है तो वो नमाज है, इसलिए इसके बारे में फ़िलहाल कोई हतमी फ़ैसला अभी तक नहीं हो सका है। इस बारे में मज़ीद जैसी कोई इतलात आती हैं फ़ौरी तौर पर आप हज़रात से शेयर कर दी जाएंगी। दोस्तों, मक्कातुल मुकर्रमा में पुलिस की शानदार कार्रवाई हुई है, जिसमें हाईवे पुलिस ने अल साहिल रोड पर एक गाड़ी को रोका, जिसमें 2 हिंदुस्तानी एहलकार अफराद सवार थे। गाड़ी की तलाशी लेने पर इनमें से कोई ममनुआ चीज़ बरामद ना हुई, लेकिन गाड़ी में मौजूद अफराद की घबराहट देखकर एहलकारों को कुछ शक महसूस हुआ। उन्होंने दोबारा तफसीली जायज़ा लिया तो इनके खुफिया खाने दिखाई दिए। इन खानों को जब तोड़ा गया तो बड़ी मिकदार में नशावर बूटी कात और उसकी गांडें बरामद हुई हैं। इन तमाम अफराद को गिरफ़्तार करके महकमे इंसदाद मंशियात के हवाले कर दिया गया है। दोस्तों, एक ख़बर इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पर बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है कि सऊदी पासपोर्ट और मुत्तहिदा अरब अमारात के जो पासपोर्ट है उसको मर्ज किया जा रहा है। इस तरह दोनों ममालिक के रहने वाले बगैर पासपोर्ट या वीज़े के दोनों मुल्कों में सफ़र कर सकेंगे। जवाज़ात ने इस खबर की तरदीद कर दी है कि ऐसी कोई इक़दाम ना होने वाला है, और इस बारे में कोई जो भी खबरें हैं ये मनगढ़ंत खबरें हैं, सिर्फ लोगों को गुमराह करने के लिए फैलाई जा रही हैं। दोस्तों, दुनिया में इस वक्त हर दूसरा बंदा मोटापे की वजह से परेशान दिखाई देता है, और परेशान होना भी चाहिए, क्योंकि बहुत से ख़तरनाक बीमारियों का ताल्लुक अज़ाफ़ी चर्बी से होता है। इसी सिलसिले में सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने एक दवा जिसका नाम बर्निंग फैट स्लिमिंग है, इस पर पाबंदी आयद कर दी है। ये दवा आजकल सोशल मीडिया पर या मुख्तलिफ़ साइट्स पर काफ़ी मशहूर है। अथॉरिटी का कहना है कि इस दवा में मौज़ूद सेहत अज्जा शामिल हैं जो इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं।
اس دوا کے بارے میں اتھارٹی نے مزید شکایات موصول ہوئی تھیں کہ لیبارٹری ٹیسٹ کے بعد اس پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ اس دوا میں ایک اجزاء کافی بڑی مقدار میں پایا جاتا ہے جسے سائبو ٹربائن کہتے ہیں۔ یہ برازیل میں تیار کیا جاتا ہے اور اس کے استعمال سے دل کی بیماریوں کے امراض بڑھ سکتے ہیں، لہٰذا موٹاپے کا سب سے بہترین علاج کم خوراک کھانا اور روزے رکھنا اور اس کے ساتھ ساتھ چہل قدمی یعنی ایکسرسائز کرنا ہے۔ دوستو، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنے 1 سالہ دور میں خود کو بہترین اور منجے ہوئے حکمران کے طور پر ثابت کروا لیا ہے۔ سب جانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں پہلی الیکٹرانک گاڑیوں کی ریس منعقد کی جا رہی ہے۔ ان گاڑیوں کی ریس کی تیاریوں کے حوالے سے وہ گراؤنڈ میں بغیر پروٹوکول کے انتہائی سادہ اور عوامی انداز میں گئے، وہاں منتظمین سے ملاقات کی اور تمام سہولتوں کا جائزہ لیا ہے، اور ان تیاریوں کو دیکھنے کے بعد انہوں نے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھایا۔ اس موقع پر لی جانے والی تصاویر فوری طور پر سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی اور لوگوں نے اپنے ولی عہد کو اس عمل کو خوب سراہا ہے۔ دوستو، جدہ سے خبر آئی ہے کہ سعودی شہری کی درخواست پر مقامی عدالت نے تفصیلی بیانات اور گواہوں کو سننے کے بعد فیصلہ سعودی شہری کے حق میں کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سعودی شہری نے قسطوں پر گاڑی لی تھی اور اس کے ذمے 1,31,000 ریال بقایا جات تھے جو وہ ادا نہیں کر رہا تھا۔ گاڑی فراہم کرنے والی کمپنی نے اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا تھا، جس پر شہری نے تفصیلی تحریری جواب دیتے ہوئے کہا کہ وہ 2 برس تک گاڑی کی قسطیں باقاعدگی سے ادا کرتا آ رہا ہے، لیکن جب اس کی گاڑی کا گیئر باکس خراب ہوا اور کمپنی سے رابطہ کرنے کے باوجود اس نے مدد کرنے سے انکار کر دیا تو اس نے گاڑی کی قسطیں روک دیں۔ قسطوں پر گاڑی فراہمی کا قانون تاجر کرائے کے زمرے میں آتا ہے اور اس قانون کے مطابق گاڑی کی اصلاح کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ عدالت نے تمام حقائق سننے کے بعد کمپنی کو حکم دیا ہے کہ وہ معاہدہ منسوخ کر دے کیونکہ خلاف ورزی کمپنی کی طرف سے ہوئی ہے۔ دوستو، سعودی قومی بجٹ 2019 آئندہ ہفتے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس بجٹ میں سعودی کابینہ خصوصی اجلاس منعقد کر رہی ہے۔ اس اجلاس میں 2018 کے بجٹ سے مالیاتی نتائج بھی پیش کیے جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق اس سال پیش ہونے والا بجٹ سعودی تاریخ کا سب سے بڑا مالیاتی اور ترقیاتی بجٹ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بجٹ میں غیر ملکیوں کے لیے کیا آسانیاں یا مزید مشکلات سامنے آتی ہیں۔ اس بارے میں جیسی کوئی مزید اطلاعات آتی ہیں آپ حضرات سے شیئر کر دوں گا، مگر ابھی تک کی کچھ اطلاعات جو پچھلے دنوں شیئر ہوئی تھیں کہ غیر ملکیوں کے لیے کچھ آسانیاں بھی آ رہی ہیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ رب العزت ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین۔ دوستو، مکہ المکرمہ میں بلدیہ نے سلیمانیہ محلے میں المعلی قبرستان کے قریب 13 منزلہ سمارٹ کار پارکنگ کا منصوبہ مکمل کر لیا ہے۔ یہ مسجد الحرام سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ گاڑی طلب کرنے کے 90 سیکنڈ کے اندر اندر مالک کے پاس پہنچا دی جائے گی۔ یہاں پر 540 گاڑیاں پارک کی جا سکیں گی۔ اس کے متعدد گیٹ ہوں گے۔ اس کار پارکنگ کی فیس فی گھنٹہ 10 ریال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ رمضان اور حج کے موسم میں اس میں بھی یہ فیس اتنی ہی ہوگی، اس میں اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ یہ حرم کی حدود میں پارکنگ کا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا جو کہ سعودی حکومت کی بہترین کارروائی کے بعد اس میں یہ ایک جو سمارٹ کار پارکنگ ہے وہ بنائی گئی ہے، لہٰذا اس ایریے میں گاڑیوں کی پارکنگ کے کافی مسائل حل ہو جائیں گے۔ دوستو، سعودی بورڈ آف کیپٹل مارکیٹ اتھارٹی کے مطابق 4 سعودی کمپنیوں کو ان کے سالانہ منافع کی تفصیلات غلط بتانے اور تداول میں اس کا غلط اندراج کرانے پر چاروں کمپنیوں پر 20,000 ریال جرمانے عائد کر دیے گئے ہیں۔ اس طرح چاروں کمپنیاں 80,000 ریال جرمانہ ادا کریں گی۔ سعودی آرٹیکل 61 کی خلاف ورزی کرنے پر انہیں یہ جرمانے کیے گئے ہیں۔ دوستو، محکمہ موسمیات کی اطلاعات کے مطابق مملکت کے اکثر علاقوں میں آئندہ 2 سے 3 دنوں کے اندر اندر بارشوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ دوستو، پچھلے 2 ماہ سے مسلسل جو بارشوں میں اضافہ ہوا ہے اس کی وجہ سے ریگستان بھی جھیلوں کا منظر پیش کرنے لگ گئے ہیں۔ مملکت کے وہ علاقے جہاں پر گرد و غبار کے طوفان اڑتے تھے وہاں پر اب ہریالی لہلانے لگ گئی ہے۔ یہ مملکت کی ایک اندر موسم کی بہت بڑی تبدیلی ہے جس کے بارے میں آلریڈی ایک ویڈیو شیئر کر چکا ہوں کہ محکمہ موسمیات اور ارضیات کے محکموں نے یہ پیشن گوئی کر دی ہے کہ آنے والے 15 سالوں کے اندر اندر مملکت کا موسم
بالکل تبدیل ہو کے یورپین موسم کی طرح ہونے جا رہا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے اور میرے اس ویڈیو کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا، تاکہ جو معلومات میں نے شیئر کی ہیں وہ ان تمام آپ کے دوستوں تک بھی پہنچ سکیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا، تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ حضرات کو مل سکے گی۔ السلام علیکم۔